अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो गाइस यहाँ देख सकते हैं बड़ी है ज़बर हा और ये ज़्वाद हो गया हज। रे ज़बर रा और ये ते रत हजरत। ऐन ज़बर लाम और छोटी ये ली अली। रे ज़बर रा ज़्वाद और छोटी ये जी राजी। ये अलिफ है, अलिफ पे ज़बर है तभी अ पढ़ेंगे। अलिफ पे ज़बर ना हो तो अ भी नहीं कहेंगे, ठीक है ना। ये अपने आप में बड़ी बात है। अलिफ और ये लाम अल, फिर से लाम पे खड़ा ज़बर है अल्लाह और छोटी है ना, यहाँ से यहाँ तक छोटी है, ये हो गया अल्लाह, ठीक है। अन आइन ज़बर अ और ये नून अन, छोटी है ज़बर हा अनहा। ये है काफ और अलिफ ज़बर का। दाल वाव ज़बर दौ, रे ज़ेर रे दौरे। खे ज़ेर खी, लाम और अलिफ ज़बर ला खिला। फे ज़बर फ और ये ते फत खिलाफत। अलिफ ज़बर गाव ज़बर ग अग और ये रे अगर। चे और छोटी है ज़बर हा अगर चाह। मीम पेश मुँह और ये शीन मुश। काफ ज़ेर की मुश्की। ये लाम और अलिफ ज़बर ला मुश्किला और ये ते मुश्किलात। सीन और बड़ी ये ज़ेर से। ये है बे, नीचे एक नुक्ता बे, दो चश्मी है भ और ये रे ज़बर भर। पे है, तीन नुक्ते हैं ये पे पेश वाव पे उल्टा पेश हो गया पू और ये रे पूर भरपूर, ठीक है। ते दो चश्मी है ज़बर थ और ये अलिफ था और ये कॉमा। लाम और बड़ी ये ज़ेर ले, काफ ज़ेर की और ये नून लेकिन। अलिफ पेश ऊ और ये नून उन, छोटी है और वाव पेश हो उन्हो और ये नून गुन्ना हो गया उन्हों। ये नून और बड़ी ये ज़ेर ने, छोटी है ज़बर ह, मीम और बड़ी ये ज़ेर में हमें। शीन और छोटी है ज़बर शाह हमेशा। अलिफ ज़बर और ये लाम अल, फिर लाम पे खड़ा ज़बर ला अल्लाह और छोटी है अल्लाह, ठीक है। काफ और बड़ी ये ज़ेर के, दाल और छोटी ये ज़ेर दी और ये नून दीन। अलिफ वाव ज़बर औ और ये रे और। अलिफ ज़बर और ये पे अप। नून और छोटी ये नी अपनी। रे ज़ेर री, आइन और अलिफ ज़बर आ रिया। ये अलिफ ज़बर या रिया या। काफ और छोटी ये ज़ेर की। खे ज़ेर खी और दाल खिद। मीम ज़बर मौ और ये ते मत खिदमत। काफ वाव पेश को, ठीक है। मीम पेश मुँह और काफ मुक। फिर काफ ज़बर क़ और दाल मुक़द्द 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 हो गया। मीम मीम पेश मुँह, काफ ज़बर का मुक़ और दाल मुक़द्द। फिर दाल ज़बर द और मीम दम मुक़द्दम, यानी दाल को हमने दो बार पढ़ा, ठीक है। रे ज़बर र, काफ दो चश्मी है रख रख और ये अलिफ आया तो हो गया रखा, ठीक है। अलिफ का काम ही है कि अ बना देना, ये फुल स्टॉप है उर्दू वाला। अलिफ पेश ऊ और नून उन, काफ छोटी ये की। जे ज़ेर जी और ये नून जिन, दाल ज़बर द जिंद। गाफ और छोटी ये गी जिंदगी। छोटी है ज़बर ह और ये मीम हम। सीन ज़बर स और बे सब। काफ और बड़ी ये ज़ेर के। लाम और छोटी ये ली और फिर बड़ी ये लिए। अलिफ और बड़ी ये ज़ेर ए और यहाँ से यहाँ तक काफ है तो हो गया एक। आइन ज़बर ज़्वाज और छोटी ये जी और ये मीम अज़ीम। मीम ज़ेर मी से और अलिफ ज़बर सा मिसा और ये लाम मिसाल। छोटी है और बड़ी ये ज़बर है। काफ छोटी है के, ठीक है। उसके बाद गाइस देखिए आगे देखते हैं। देखने वाले व्यूज़ व्यूज़ तो आते नहीं है गाइस, अब ये बंदी करना पड़ेगा।
سین اور الف زبر سا اور دال ساد، گاف اور چھوٹی یہ گی سادگی، الف واو زبر او اور یہ رے اور، الف زر ای اور یہ نون ان، سواد اور الف زبر سا انسا اور یہ فے انصاف، سین اور بڑی یہ زیر سے، چھوٹی ہے اور چھوٹی یہ، اب دیکھیے چھوٹی ہے شروع میں آیا تو اس کے نیچے یہ کوما جیسا نشان لگا ہے، شوشا جسے بولتے ہیں، چھوٹی ہے اور چھوٹی یہ ہی، دال زیر دی، لام واو پیش لو دلو، نون گنا ملائیں گے اس میں تب ہوگا دلوں، پے زبر پو اور یہ رے پر، بڑی ہے پیش ہو، کاف پیش کو واو الٹا پیش حکو، میم زبر مو اور یہ تے مت حکومت، کاف چھوٹی یہ کی، جیم الف زبر جا، سین زبر سو اور کاف سک، تے اور چھوٹی یہ تی سکتی، چھوٹی ہے اور بڑی یہ زبر ہے اور یہ فل سٹاپ، ٹھیک ہے دوستوں۔ اس کے بعد گائس یہاں دیکھ سکتے ہیں ہم یہ اور چھوٹی ہے یہ، کاف زبر کو چھوٹی ہے اور الف زبر ہا کہا، نون اور چھوٹی یہ نی کہانی، بڑی ہے زبر ہا اور زواد حز، رے زبر را اور تے رت حضرت، عین زبر آ، لام چھوٹی یہ لی علی، رے زبر را زواد اور چھوٹی یہ رضی، الف زبر او اور لام ال، پھر لام کھڑا زبر لا اور چھوٹی ہے لاہ اللہ، لام کو 2 بار پڑھ رہے ہیں کیونکہ یہ تجدید ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے، عین زبر آ اور یہ نون ان، چھوٹی ہے زبر ہا انہا، کاف اور بڑی یہ زر کے، ٹھیک ہے، ویز تو آتے نہیں ہیں، دیکھ اس میں محنت کرنے کی کیا ضرورت ہے، بیکار میں کر رہا ہوں یار، چے زبر چو اور یہ نون چن اور یہ دال چند، میم زبر مو اور یہ شین مش، چھوٹی ہے پہ پیش واو پہ الٹا پیش مشہو اور یہ رے مشہور، واو الف زبر وا، قاف عین الف زبر قا واقعہ اور یہ تے واقعات، الف واو زبر او اور یہ رے اور، الف پیش او اور یہ نون ان، ٹھیک ہے دوستوں، کاف بڑی یہ زر کے، کاف زیر کی اور یہ رے کر، دال الف زبر دا اور یہ رے دار کردار، کاف چھوٹی یہ کی، جیم 2 چشمی ہے زبر جھا، لام زبر لا اور یہ ہو گیا جھلا اور یہ کاف ملا کے ہو گیا جھلک، ٹھیک ہے گائز، 3 نقطے ہیں پے اور بڑی یہ کے 2 نقطہ، پے اور بڑی یہ زر پے اور یہ شین پیش، کاف زبر کو اور یہ رے کر، تے چھوٹی یہ تی کرتی، چھوٹی ہے اور بڑی یہ زبر ہے، یہ فل سٹاپ، الف زبر او، گاف زبر گو اور یہ رے اگر، الف مد آ اور یہ پہ آپ، میم زبر مو، زے اور چھوٹی یہ مزی اور دال مزید، تے زبر تو اور یہ فے تف، سواد اور چھوٹی یہ سی اور یہ لام تفصیل، یہ الف زبر یا، کاف واو پیش کو، حمزہ اور چھوٹی یہ کوئی، خے الف زبر خا اور یہ سواد خاص، واو الف زبر وا، قاف عین اور چھوٹی ہے واقعہ، شین الف زبر شا، میم زیر می اور لام شامل، کاف زبر کو اور یہ رے کر، واو الف زبر وا کر وا، نون الف زبر نا کروانا، چے الف زبر چا، چھوٹی ہے اور بڑی یہ زر ہے اور نون غنہ چاہیں، 2 نقطہ تے کا ہے اور واو تے واو پیش تو، بے زبر با، تے الف زبر تا بتا، حمزہ اور بڑی یہ بتائے اور نون غنہ بتائیں، ٹھیک ہے دوستوں ویز وغیرہ تو آتے نہیں ہیں، کیا فائدہ پڑھا کے، ٹھیک ہے، تو جو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ اردو کا چینل چلا کے وہ ایک اچھی ارننگ کر سکتے ہیں، وہ ایک بہت بڑے دھوکے میں ہیں، ٹھیک ہے، تو دوستوں اسی دھوکے والی بات کو کمپلیٹ کرتے ہوئے ہم چلتے ہیں اور آپ سے لیتے ہیں ودا ایک لمبے سمے کے لیے، کیونکہ کوئی فائدہ تو ہے نہیں ہے،
ٹھیک ہے نا. چلو پھر ملتے ہیں دوستوں، بائے بائے، اور پڑھتے رہنا، ٹھیک ہے نا. خدا حافظ.